औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो आलमीन का रब है। अभी जो वीडियो आपके लिए लेके आ रहा हूँ ये इसी सिलसिले की एक कड़ी है जो कि ख़यालात को मजबूत करने के लिए है और या ख्याली की कैफियत पैदा करने के लिए और क़ुव्वत इरादी को बारने के लिए है। ये क़ुव्वत इरादी की मशक़ है जिसका मैं पहले ज़िक्र कर चुका हूँ कि क़ुव्वत इरादी की मशक़ के बारे में आपको बताऊँगा। अभी सर्दियाँ आ रही हैं, इसमें ये मशक़ बहुत आसानी से हो जाया करेगी। इसके लिए आप कम अज़ कम 15 मिनट का जो है टाइम मखसूस कर लिया करें। इससे ज़्यादा भी आप कर सकते हैं, लेकिन आपको कह रहा हूँ कम अज़ कम 15 मिनट। जब भी आपको सुकून महसूस हो, सुकून मिले, इसके लिए आपको ये होना चाहिए कि मुनासिब माहौल हो ताकि जहन इधर उधर ना जाए, शोर गुल ना हो और ना ही ज़्यादा रोशनियाँ हो और ना ही ज़्यादा अंधेरा हो। कोई कमरा जो है ऐसा इंतखाब करें जिसमें आप बैठ के कर रहे हैं और हवा ना उधर हो, क्योंकि पानी का आपने तश्त एक बार लेना है, पानी की परात जो भी आपका है कनाली, तो किसी भी बर्तन में आपने पानी भर लेना है, उसमें एक गुलाब का फूल छोड़ देना है। आजकल गुलाब के फूल मिल जाते हैं। अगर आपको गुलाब का फूल नहीं मिल रहा तो उसके लिए कोई सी भी खूबसूरत चीज़, आर्टिफिशियल कोई फूल ला के रख दें। आपका मकसद है कि वो उसमें तैरता रहे, उस पर आपने नज़र रख के उसको जो है घुमाना है। इसकी जगह आप कोई बॉल भी रख सकते हैं, प्लास्टिक की छोटी सी बॉल हो खूबसूरत, वो जो मिल जाएगी आपको बाज़ार से, आर्टिफिशियल फूल छोटा सा। और भी कोई भी चीज़ अपने दिमाग के हिसाब से जो आपकी नज़र जिसको कशिश भी करे, आपको देखने में भी अच्छी लगे और उसको आप नज़र मरकूज़ करके जो है उस पे जो है आप अपनी प्रैक्टिस भी कर सकें। इसके लिए आपने तश्त में जो है पानी भर लिया, अब उसमें वो फूल छोड़ दिया, अब उसकी तरफ आपने नज़र जमा लेनी है और तसव्वुर यही करना है कि ये घूम रहा है, ये अभी घूमेगा, अभी इसमें हरकत पैदा होगी, ये घूमेगा, ये तसव्वुर सारा आपने करना है। लेकिन इससे पहले आपको बता दूं, जब भी कोई भी अमल आप शुरू करें, कि चाहे वो तस्खीरात का हो, चाहे वो आप लोगों के लिए कर रहे हो, हुब्ब का कर रहे हो, बुग़्ज़ का कर रहे हो, किसी भी किस्म का कोई अमल कर रहे हो, उसके लिए आपने अपनी क़ुव्वत इरादी को जमा करना है। सबसे पहले लंबे लंबे 10-11 सांस ले लेने हैं। इस तरह, और जहन में ख्याल करना है, पैदा करना है कि अब जो मैं दुनिया का काम करने जा रहा हूँ ये मेरा सबसे अहम काम है। इसके लिए अब मैं किसी और ख्याल को दिमाग में आने के लिए जगह नहीं दूंगा। अब सिर्फ यही ख्याल मेरे जहन में होगा जो मैं काम करने लगा हूँ। जब ये 11 सांस आप ले लें, हर सांस पे यही तसव्वुर रखें और एंड पे आपने कहना है अब मैं आज़ाद हूँ हर किस्म के ख्यालात से। 3-4 बार ये जुमले दोहराएँ। उसके बाद अपने जो भी आपका काम है उसके लिए बैठ जाएँ, उस पर फोकस करें और उसका जो है पक्का इरादा करें। ख्यालात में इतनी ताकत है, इसकी लहरें इतनी ही मजबूत हैं कि ये इसको घुमा के रख दें। ये जैसे अभी तो सूरज की लहरों से सिर्फ इन्होंने जो ये लहरें पकड़ी हैं अपनी, जिससे सोलर एनर्जी जो है ये ईजाद कर ली। अब सोलर पैनल लगा के उससे बिजली पैदा कर रहे हैं, तो ये सूरज की लहरों से जो है ये पैदा कर ली है। इसी तरह और भी बहुत सी शुआएँ हैं। इसी तरह इंसान के दिमाग में बहुत सी लहरें हैं, बहुत ज़्यादा लहरें हैं, बहुत किस्म की लहरें हैं। ये हर किस्म की जो लहरें खारिज करता है। ये आपको पता है जब इंसान गुस्से में हो, मैंने एक आर्टिकल में पढ़ा था कि एक लेडी डॉक्टर लिख रही थी कि मेरी एक क्लाइंट थी, उसको गुस्सा इतना ज़्यादा आया कि गुस्से के आलम में उसने अपने बच्चे को दूध पिला दिया, तो उसके दूध में जहर बन गया और वो बच्चा मर गया। इसीलिए हमें कहते हैं कि गुस्से के वक्त थूक दिया करो। गुस्से के वक्त आपके थूक में बहुत जहरीले केमिकल जो है वो पैदा हो जाते हैं, इसकी भी लेबॉर्टरियाँ हो चुकी हैं। तो इसी तरह ये ख्यालात जो है ये आपके मुख्तलिफ़ किस्म की पावर्स रखते हैं, ये शुआएँ रखते हैं। जैसे आप किसी सैड महफ़िल में जाएं जहाँ पे फौतगी वगैरह हो गई हो तो आप गमगीन हो जाएंगे। किसी खुशी वाली महफ़िल में जाएं जब वहाँ से गुज़र रहे हों जहाँ पे लोग खुश हों, तो आपके चेहरे पे भी वालहाना खुशी के आसार जो है पैदा हो जाते हैं। जैसे बच्चे जो हैं, छोटे छोटे बच्चे खेल रहे हों तो खुश होते हैं, आप थोड़ी देर उनकी तरफ देखें तो वो खुश होते हैं। जो वो हकीकी लहरें उनके जिस्म से, उनके दिमागों से निकल रही होती हैं, जो आपके दिमाग को भी मसरूर कर देती हैं। इसलिए ये लहरें वाक़तन ही इतना जो है असर रखती हैं कि किसी भी चीज़ को गिरा दें, उठा दें, घुमा दें, लेकिन इसके लिए वक़्त लगता है, थोड़ा सा आपको वक़्त लगेगा। क्योंकि इसकी मिसाल अगर आप कहें तो मिसाल तो आपको पहले भी दे चुका हूँ, लेकिन ताज़ा कर देता हूँ आपके लिए मिसाल कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जब कहा कि उस तख्त को, तख्त बल्कीस को कौन है जो पहले लाए, तो
جلد سے جلد لائے۔ تو ایک جن نے، ایک عفریت نے کہا کہ میں لائے دیتا ہوں قبل اس سے کہ آپ کا جو ہے دربار برخاست ہو۔ تو آپ نے کہا نہیں، اس سے بھی کوئی جلدی۔ تو ایک صاحب جسے جو ہے کتاب کا علم تھا، اس نے جو ہے تخت کو حاضر کر دیا۔ اس نے کہا میں تخت حاضر کیے دیتا ہوں۔ تخت حاضر تھا، یعنی کہ میں تخت کو حاضر کیے دیتا ہوں طرفۃ العین، آپ کے پلک مارنے سے پہلے۔ آگے آیت ویسے ہی چل رہی ہے کہ تخت حاضر تھا، یہ نہیں کہا آپ نے کہ میں پلک مار رہا ہوں اور بلاؤ۔ یعنی کہ خیالات میں اتنی طاقت ہے کہ اس نے ابھی کچھ پڑھا نہیں، اس نے کہا میں تخت حاضر کیے دیتا ہوں آپ کے پلک مارنے سے پہلے، اور تخت حاضر تھا۔ آیت ایسے چل رہی، تخت حاضر تھا۔ تو یہ خیالات میں طاقت ہے۔ یہ حضرت سلیمان کے وزیر تھے آصف بن برقیہ، تو یہ ان کی مثال دی جاتی ہے۔ ایسے بہت سے آپ کو مل جائیں گے، لیکن پیروں فقیروں کے واقعات اگر آپ کو بتائے جائیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ کون سی حدیث ہے، یہ کون سا قرآن میں ہے، حالانکہ کتابوں میں آپ کو بہت سے واقعات ایسے مل جائیں گے۔ تو انبیاء کرام سے جو منسوب ہوئے، پھر انہیں معجزات بھی کہہ دیتے ہیں، وہ اللہ کی طرف سے معجزہ عطا ہوتا ہے۔ لیکن یہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیفہ بنایا ہے۔ ہر انسان کے لیے یہ جو ہے علم اللہ نے دے کے انسان کو فوقیت دی ہے ہر چیز پہ، فرشتوں پہ بھی، فرشتوں سے سجدہ کروا کے دکھا دیا، جنات پہ بھی، کائنات کی ہر چیز کو اللہ کہتا ہے میں نے تمہارے لیے مسخر کر دیا، جو زمین میں ہے اور جو آسمان میں ہے اور جو کچھ اس کے درمیان میں ہے، تو تم اس پہ غور و فکر کرو۔ تو یہ راز ہیں۔ جیسے ابھی بھی لوگ کہتے ہیں کہ جی احرام مصر جو ہے یہ 12,000 سال پہلے کے بنے ہوئے ہیں، یا اس سے بھی قبل کے، تو وہ اتنے بڑے بڑے پتھر لوگوں نے کیسے اٹھایا، اگرچہ ان کے قد جو ہے 40-40 فٹ بھی مان لیے جائے۔ تو پھر آپ کو یہی بتاتا ہوں، جیسے جیسے وسائل بڑھتے جاتے ہیں، انسان کی طاقت جو ہے اس کی جو کم استعمال کرتا ہے، وہ اس کی پاور جاتی رہتی ہے۔ تو تب جو ہے وسائل کم تھے، اس لیے دماغ کا استعمال کیا جاتا تھا۔ کچھ ہسٹریوں میں ہم نے یہ بھی پڑھا ہے کہ فرعون مصر جو ہے اپنے ہر آنے والے کو جو ہے نائب کو وہ حمزات کی تذکیر کرواتے تھے، یا یہ علوم سکھاتے تھے، ماورائی علوم۔ تو ادھر بھی لگا لیں تو سارا کام جو ہے خیالات کی طاقت کا ہے۔ یہ کسی بھی چیز کو اپنی طرف راغب بھی کرتی ہے، اپنے سے دور بھی کرتی ہے۔ جیسے آپ کے دل میں کبھی کسی کے بارے میں خیال آ جائے کہ یہ بندہ جو ہے نا یہ اٹھ کے چلا جائے، تو وہ چلا جاتا ہے، اس بندے کو پتہ لگ جاتا ہے اب اس محفل میں یہ بندہ مجھ سے بیزار ہے۔ تو جب کسی سے آپ والہانہ محبت کرتے ہیں یا کوئی آپ سے کرتا ہے، آپ کا دل کرے گا اس کے پاس جا کے بیٹھنے کو، اور آپ اس کے پاس بیٹھیں گے۔ خیالات خود بخود کشش کرتے ہیں۔ یہ خیالات جو ہیں یہ اس کے مظاہرے آپ کو اپنی روزمرہ زندگی میں بہت زیادہ نظر آئیں گے۔ تو بات چل رہی تھی کہ پھول جو ہے وہ کچھ لوگوں کا 21ویں دن، کچھ کا 15ویں دن، کچھ کا تیسرے دن بھی گھومنا شروع ہو جائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے خیالات کو جو ہے مختلف طاقتیں دی ہے۔ کسی کا خیال جو ہے وہ بہت طاقتور ہے، کسی کا کمزور ہے، مشقوں سے طاقتور کرنا پڑتا ہے۔ کچھ لوگ جو ہے ویسے ہی میڈیم ہوتے ہیں، انہیں یورپ والوں نے میڈیم کا جو ہے لفظ دیا ہے، عاملین نے انہیں معمول کا لفظ دیا ہے، کہ جن پہ یہ بہت جلد چیزیں طاری ہوتی ہیں، جن کے لیے جو سالوں والے عمل ہیں وہ چند منٹوں میں یا چند گھنٹوں میں چل پڑتے ہیں۔ اسی طرح اس کی دوسری مشق آپ کو بتا دیتا ہوں۔ سوئی لے لینی ہے آپ نے، سوئی وہ سلائی کرنے والی، وہ سوئی دھاگا والی جس سے بٹن وغیرہ ٹانگتے ہیں، بریک سوئی لے لینی ہے آپ نے، لمبی ہو چاہے چھوٹی ہو۔ اس کو سینٹر سے بریک سے کالے دھاگے سے آپ نے باندھ لینا ہے، یا بال سے باندھ لیں، دھاگے سے باندھ لیں، کالے دھاگے سے سینٹر سے اس کا لیبل کر لیں، ایسے نہ ہو، سیدھی سینٹر میں ہو۔ اس کو آپ نے موم وغیرہ اوپر لگا کے کسی چیز کے ساتھ جو ہے لٹکا لینا ہے، تاکہ اس کے راستے میں کوئی چیز دیوار وغیرہ حائل نہ ہو، کسی چیز میں اٹکے نہ۔ اب وہ آپ کے سامنے ہے، اس کے سامنے ہاتھوں سے بھی آپ مشق کر سکتے ہیں۔ یہ ہاتھ یوں بنا کے اس کو ایسے اس کے دور سے ہی پیچھے کو کھینچو، آگے کو دھکیلو، پیچھے کو کھینچو، آگے کو دھکیلو۔ یہ ہاتھوں کی مشق ہوگی، ویسے تو میں کہتا ہوں کہ نظر کی مشق ہی زیادہ بیسٹ ہے۔ نظر میں آپ نے پاور پیدا کرنی ہے، اس پہ نظر جما لو۔ اب اس کو تصور سے جو ہے آپ نے اپنی طرف کھینچنا ہے، سامنے دھکیلنا ہے، وہ ہلنا شروع ہو جائے گی، پھر اس کو گھمانا ہے۔ عموماً یہ جو ہے قطب کی طرف ہی جا کے کھڑی ہوگی، جیسے قطب نما کی کھڑی ہوتی ہے۔ تو کمپاس جو ہوتا ہے اس کی سوئی بھی قطب کی طرف جاتی ہے، ادھر مقناطیسی پہاڑ ہے۔ اور یہ مشقیں زیادہ تر آپ کو کرنی بھی جو ہے شمال کی طرف منہ کر کے چاہیے، نارتھ کی طرف۔ تو ادھر سے جو ہے مقناطیسی لہریں جو ہے وہ آپ کے خیالات کو متحرک کرتی ہیں، وہ سانس کے ذریعے سے جو ہے آپ کے اندر انرجی پیدا کر رہی ہوتی ہیں۔
تو ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، مزید جو ہے دوسری ویڈیو میں بتائیں گے۔ یہ دو مشقیں آپ کو بتا دی ہیں، ان کو روز 15 منٹ آپ نے کرنا ہے کم از کم، اور طریقہ آپ کو بتا چکا ہوں۔ سانس پہلے لے کے خود کو آزاد کریں تمام خیالات سے، پھر اپنی مشق کی طرف توجہ دے کے پھول کو کہیں کہ یہ گھوم رہا ہے، خیال کریں ذہن میں، اسے گھمائیں اور دل میں یا نوروں کا ورد کریں، کیونکہ اس سے آپ کے اندر جو ہے نورانی طاقتیں جو ہے پیدا ہوگی، اور قوت متخیلہ جو ہے یہ متحرک ہو جائے گی۔ جب یہ متحرک ہوگی، غیر ارادی خیالات ختم ہو گئے، تو پھر یہ گھومیں گی جس طرف آپ کہو گے جب کہو گے، لیکن اس پہ وقت لگے گا۔ تو اسی لیے کہتا ہوں قوت ارادی جب آپ کی جو ہے چل پڑی تو چھوٹی کامیابیاں بڑی کامیابیوں کا زینہ ہے، پھر آپ جو ہے کامیاب ہے، پھر آپ کو جو سال ہیں وہ بھی مہینے ہی لگیں گے، اور جو مہینے ہیں وہ آپ کو دن لگیں گے، اور جو دن ہے وہ گھنٹے لگیں گے، ایسے ہو جائے گا۔ تو کسی بھی کام کو کرو مکمل لگن کے ساتھ، دل اور دماغ کو مرکوز کر کے کریں، شوق سے کریں، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے کامیابیاں ہی کامیابیاں ہیں، اور کامیابیوں کے راستے آپ پہ کھل جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میرا اور آپ کا اللہ نگہبان، پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ، رب رکھا، فی امان اللہ۔